ادھر جانا وا ادھر جانا وا جلدی کر اپنے ایکسیڈنٹ ہوا تھان بچی اور بیوی جی دونوں ایک سائڈ سے لین گڑی ادھر سائڈ والی ٹکرائی انہوں نے بیوی باہر نکل گئی یا بچی بھی مطلب باہر نکل گئی کدھر آ رہے سی کوئی پتا جی چھ دن میں تلاش دے دے بڑی دیر سے وہ نہیں پہنچا